बात में भी कमी है, तो कहते हैं ये सिर्फ सब कुछ आसिम मुनीर के इंस्ट्रक्शंस पे हो रहा है और कुछ बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सैयद शहरियार अली नकवी और आप लोग देख रहे हैं नकवी रिपोर्ट्स। अज़ीज़ान मोहतरम, इमरान खान की बहन उस्मा खान साहिबा की जो है वो मुलाकात हो गई डॉक्टर उस्मा खान न्याजी, क्योंकि थोड़ी देर पहले आप लोगों ने व्लॉग देखा जिसमें ये था कि उनकी मुलाकात थी और उसका ऐलान हो गया था। बड़ी खुशियाँ थी वहाँ पर, बड़ी खुशियाँ मनाई जा रही, लेकिन भारतीय प्रोपेगेंडा जो है वो एक्सपोज हो गया भाई। और लेकिन उसके ऊपर जब सवाल किया गया तो अलीमा खान साहिबा ने जो है बजाय इसके कि उसके अगेंस्ट बात करती, वो बात दबा देती हैं हर दफ़ा। मुझे यहाँ पर जो है वो गड़बड़ लगी। खैर अच्छा, आते हैं ज़रा, आप लोगों के लिए खुशी की खबर है तो उसके लिए बात करते हैं। तो उस्मा, डॉक्टर जो उस्मा हैं वो गई अंदर से मुलाकात करके आई, बट शी वॉज एक्सट्रीमली कन्फ्यूज कि व्हाट टू से व्हाट नॉट टू से। ठीक है, उनका बॉडी लैंग्वेज लग रहा था कि बिल्कुल ऐसा लग रहा था कि जैसे मतलब उनको सिर्फ किसी ने बोला है कि ये जाके बोलना है। मतलब शी वॉज नॉट श्योर कि वो इमरान खान से मिलकर आई हैं, बट उन्होंने कहा कि वो ठीक हैं, बिल्कुल खैरियत से हैं, लेकिन उनकी जो हालत है वो बहुत ज़्यादा ख़राब है, मतलब मेंटली तौर पे वो बीमार हैं। ठीक है, ये उन्होंने बात की वहाँ पर कि उनको टॉर्चर किया हुआ है, आइसोलेशन में रखा हुआ है, दैट्स वाई ही इज़ सो मच जो है वो एंग्री, और कि भाई ये सब आसिम मुनीर ने किया है, उसके पीछे आसिम मुनीर का हाथ है। याद है आप लोगों के इसके पीछे जो है वो मुशर्रफ का हाथ है। एक दफ़ा आपको याद होगा जब परवेज़ मुशर्रफ साहब का दौर था तो वो उसके पीछे पड़े हुए थे, फिर उसके बाद जो है वो इनके पीछे पड़ गए। फिर बहरहाल अभी जो है ज़ाहिर है कि जो नज़र आ रहा है वो ये है कि ही इज़ टोटली स्ट्रेस्ड, बट उन्होंने आसिम मुनीर साहब को कह दिया कि इसके पीछे ये है और अपना लाहे अमल बताया है। फिर साथ में जो बड़ी बहन जो आपके राइट साइड पे खड़ी हुई थी, यानी कि डॉक्टर सॉरी अलीमा खान साहिबा, तो वो भी जो है वो बार बार उनको वो बताए थे जो मिल के आया है वो बंदा श्योर नहीं है कि मैंने क्या कहना है, और अलीमा खान साहिबा पीछे से उनको डिक्टेट कर रही थी। दैट वाज सो मच अमेजिंग चीज़ कि भाई मैं मिल के आया हूँ किसी से और मुझे कोई और बताए कि ये बोलो ये बोलो ये बोलो, चल रहा था वहाँ पर ये। तो बहरहाल उस्मा, डॉक्टर उस्मा ने बताया ये। उन्होंने फिर अफ़गानिस्तान के हवाले से जो है वो इमरान खान ने बड़ी तशवीश की बात की है। भाई ये पाकिस्तान को जो है वो पाकिस्तान ऐसे कर रहा है और वो अफ़गानिस्तान पे जानबूझ के अटैक करते हैं, उनको प्रोवोक करते हैं, ये है वो। यार आप कैन यू इवन इमेजिन कि द गाय इज़ अंडर द कस्टडी है, वो वहाँ से भी यही बयान दे रहा है कि नहीं ये सब चीज़ें, और आई थिंक कि ही डोंट वांट टू कम आउट। ठीक है, वो उसको अपनी बेल नहीं करानी है, तो वो अंदर बैठ के जो वो ये बयान दे रहे कि सब ये आर्मी करा रही है और जो अफ़गानिस्तान के साथ हुआ वो जुल्म है। अफ़गानिस्तान जो ये 40-45 साल से हमारे साथ करता रहा वो जुल्म नहीं था, वो उसका राइट था कि कोई भी कहीं भी किसी भी कंट्री में जाए तो वो ये हरकत करे। ठीक है ना, ये इनके बकौल ये चीज़ नज़र आ रही है। तो एक्सट्रीमली शेमफुल एक्ट था ये। बहरहाल मुझे तो बहुत अजीब लगा, बट आई वॉज हैप्पी कि चलो यार एक इंडियन प्रोपेगेंडा जो था वो नंगा हो गया। लेकिन उसको बजाय कि अलीमा खान साहबा कहती कि नहीं इंडिया तो आपको पता है कि वो प्रोपेगेंडा ही करता है, लेकिन वो ज़ाहिर है कि ये लोग इंडियन और इसराइली मीडिया पे बैठ के इन लोगों ने बातें की, या इसराइल नवाज़ मीडिया के ऊपर बैठ के इन लोगों ने बातें की, तो कह रहे नहीं ये कोई मसला नहीं है, अब तो लोग जाते ही हैं और ये वो बातें करते हैं। अच्छा, एक चीज़ और भी सामने है कि लोग कह रहे हैं कि भाई वो जो क्या कहते हैं डॉक्टर उस्मा से बड़ी वाली जो सिस्टर हैं, या शायद सबसे बड़ी सिस्टर हैं, उनकी वीडियो AI जनरेटेड थी जिसमें ऑपरेशन सिंदूर 2.0 की बात की गई, लेकिन उसके बारे में भी कोई वजाहत पेश, किसी भी चीज़ की वजाहत नहीं। और जब बात करते तो एक बड़ा बदतमीज़ तरीके का उनका एक स्टाइल होता है, ये क्या होता है, ये क्या होता है, मतलब आप किसी को सवाल नहीं करने दे रहे। और अभी आपको तो चाहिए कि जो आपको सपोर्ट करे कम से कम आप उनको सुने, बट ये तो बहुत ही एक वियर्ड एक्ट है कि आप किसी मतलब आप एक तो इस वक्त बकौल आपके आप लोग आइसोलेशन में हैं और आप लोग जो है वो इस वक्त मजलूम हैं। ठीक है, हर एक का राइट होता है कि अपने कैदी से मिले, अपने भाई जो जबरी है या असली है जो भी है वो उसके जड़ में मैं नहीं जा रहा,
لیکن یہ کہ یہ طریقہ کار نہیں ہوتا میڈم، جس طریقے سے آپ جو ہے وہ لوگوں کو جو آپ کے لیے دن رات اکٹھا کر کے جو آپ کو رپورٹنگ کر رہے ہیں، آپ کے لیے صحافی کھڑے ہوئے، آپ کے لیے وکلا کھڑے ہوئے، آپ کے لیے جو ہے وہ کارکنان کھڑے ہوئے، بٹ یو آر ایکٹنگ لائک آلویز، یہ ایسا نہیں ہونا چاہیے تھا. یہ طریقہ کار بہت زیادہ خراب ہے، بہت کیا کہتے ہیں مس بیہیو کہا جاتا ہے اس کو، ان ایجوکیٹڈ ان پروفیشنل جو ہے وہ ایک ایکٹ نظر آیا مجھے یہاں پر. اچھا، اب یہ ڈاکٹر صاحبہ کی جو بہن ہے علیمہ خان، انہوں نے کہا کہ بھائی دیکھیں ہمارے جو وہ 6 بندے جو فیملی ممبرز ہیں وہ ملیں گے، 6 بندے جو ہیں وہ وکلا کے وہ ملیں گے، اور جمعرات والے دن، مطلب یہ منگل والے دن تھا، اور جمعرات والے دن انہوں نے کہا پارٹی کے ممبران ملیں گے، جن میں خاص طور پہ جو ہے وہ سہیل آفریدی جو جمعرات کو ملیں گے ان سے جا کے عمران خان سے. تو یہ نوٹیفیکیشن لے کر آئے ہیں، اور عوام کی طاقت، عوام کا سمندر، یہ سب باتیں کی. اوکے فائن، گڈ ہے. لیکن میں کہتا ہوں کہ یہاں پر چلے ٹھیک ہے، آئی ہیو اے لاٹ آف کیا کہتے ہیں بہت زیادہ مجھے عمران خان سے اختلافات ہیں، ٹھیک ہے نا، لیکن یہ کہ یہ کرنا تھا، آج جو ہوا ہے کہ ملاقاتیں کرانی تھی تو یہ پہلے ہی کرا دی جاتی. اب ان لوگوں کا مطالبہ کیا ہے بیسکلی پی ٹی آئی والوں کا، کہ عمران خان کے جو کیسز چل رہے ہیں ان کی سنوائی ہو، فرسٹ چیز یہ، اور وہ کیسز عدالتوں میں لگنے نہیں دیے جا رہے ہیں. اوکے فائن یار، یہ کوئی نئی بات نہیں ہے. پرویز مشرف کا ایک بھی کیس پاکستان کی عدالت میں، وہ بندہ جو کہ نیشنل ہیرو تھا، جو کہ انٹرنیشنل ہیرو تھا، ایک مرد مجاہد تھا، جب اس کے کیسز نہیں سنائے گئے تو پھر تم کیا چیز ہو بانگڑو، یہاں پر یہ تمہیں سمجھنا ہوگا، ٹھیک ہے. لیکن یہ کہ اوکے بس اس کا جو بھی فیصلہ کرے گا، ہماری اسٹیبلشمنٹ کر رہی ہے، ہماری گورنمنٹ کر رہی ہے، تو جو وہ بہتر چاہیں تو ظاہر ہے کہ وہی ہوگا. آئی ڈونٹ نو کہ ہو از آن دا رائٹ پاتھ، بٹ پاکستان کے خلاف جو بھی بات کرے گا ظاہر ہے کہ پاکستان سے مخلص تو نہیں ہوگا، ٹھیک ہے. اور اوپر سے آپ اپنے دشمنوں کو جو ہے وہ کیا کہتے ہیں ان کی تعریفوں کے پل باندھتے ہو، وہ مظلوم ہے، اور آپ لوگ جو ہیں وہ. عمران خان نے یہ بھی اندر سے پیغام دیا کہ بھائی دیکھیں یہ جو ہے نا کیا کہتے ہیں افغانستان کے ساتھ ہو رہا ہے، ڈرون مار رہے ہیں اور یہ کر رہے ہیں وہ کر رہے ہیں، یار تم 3 سال سے اندر ہو، تمہیں کیا پتا پاکستان کے اندر کیا ہو رہا ہے، تمہیں ہمیں کیا پتا ہے تمہیں باہر سے اندر جا کے کیا کیا چیزیں بتائی جاتی ہیں. تو بہرحال پاکستان پہ افغانستان نے جو کیا اور جو دہشت گردی وہ ہمیشہ سے کرتا رہا ہے، تو بات چیت اس کا حل نہیں ہے. لیکن اگر بات چیت اس کا حل ہے تو آپ کو اپنے مخالفین کے ساتھ بھی بات چیت کرنی پڑے گی میرے خیال میں عمران خان صاحب. اور ہر چیز کا الزام آپ اپنے کارکردگی دیکھیے کہ آپ کی کارکردگی کیا ہے. اچھا، یہاں پر ایک چیز میں وضاحت کر دوں کہ میں اکثر کرتا ہوں کہ بھائی دیکھیں عمران خان یا اس کی پارٹی نے جو ہے وہ آرمی کے خلاف اور ملک کے خلاف باتیں کی. ماضی میں آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ میاں صاحب برادران جو ہیں انہوں نے بھی کیا، کوئی اور جو 2-4 اور بھی تھے وہ بھی بھارت جا کے انہوں نے انٹرویوز دی اور یہی باتیں کی ساری. اوکے فائن، یہ پاکستان کی بدقسمتی ہے کہ جو یہاں پر کھاتا ہے، پاکستان کے جو کہتے ہیں نا نمک میں جست نہیں ہے، پاکستان کے نمک میں جست نہیں ہے، کیونکہ جو یہاں کا کھاتا ہے، اس نمک کو کھاتا ہے، وہ اسی کی جو جڑیں کاٹتا ہے، اسی ملک کو جو ہے نقصان پہنچاتا ہے. اس کے بعد کہتے ہیں کہ نہیں ہمیں حکمرانی بھی یہیں پر چاہیے، ہمیں جو ہے وہ یہیں پر جب وہ لوٹ مار کرنے کی آزادی بھی چاہیے. تو یہ سارے معاملات ہوں. بہرحال کیا کرے عوام، کیا کرے عوام، کہاں جائے؟ غریب عوام تو کہیں بھاگ نہیں سکتی، نہ ہمارے جو ہے وہ سوئس بینک میں اثاثے ہیں، نہ ہی ہمارے جو وہ برطانیہ میں جو یا لندن میں ہمارے کوئی فلیٹس ہیں یا کوئی بزنس ہو جس کو ہم کہیں کہ یار چلو کوئی گل نہیں، ہم وہاں پر جا کے سیٹل ہو جائیں گے یا اور کسی کنٹری بھاگ جائیں گے، دبئی، شارجہ، قطر، کہیں بھی بھاگ جائیں گے. عام آدمی نے یہیں پر رہنا ہے، یہیں پھنسنا ہے، یہیں مرنا ہے، اور سیاستدانوں کی خاطر ایک دوسرے کی ماں بہن ایک کرنی ہے. یہاں پر یہی بات چلتی ہے، اور کچھ گدھوں کو نہیں سمجھ میں آئے گی میری بات، مجھے پتہ ہے، کیونکہ ونس اے گدھا آلویز اے گدھا. اب وہ پی ٹی آئی والے کہیں گے کہ اس نے مجھے گدھا کہا ہے، کوئی نون لیگ والے کہیں گے اسے گدھا کہا ہے. نہیں، میں سارے جو سیاسی فالوورز ہیں نا جو اندھی تقلید کر رہے ہیں اور اپنے لیڈر کی خاطر جو ایک دوسرے کی ماں بہنوں کو، جو کچھ لیڈرز کو فرق نہیں پڑتا آپ کی زندگی سے، موت سے، صرف آپ کی زندگی سے یہ فائدہ ہوتا ہے کہ آپ احتجاج کر کے ان کو باہر نکال لیتے ہیں، آپ جو ہے ووٹ ڈال کے ان کو لے کر آ جاتے ہیں، بس اس سے زیادہ آپ ٹیشو پیپر کے علاوہ آپ کی اور میری کوئی لائف نہیں ہے، ٹھیک ہے. ان کی خاطر ہم لوگ لڑ رہے ہیں اور یہ موجہ کھیل رہے ہیں. جس کی حکومت آئے گی وہ پچھلا جو اترے گا تو وہ چلا جائے گا باہر. پاکستان کی یہ جو ہے وہ بدقسمتی ہے، یہ سمجھ لیجیے آپ، اس سے زیادہ کچھ بھی نہیں ہے آپ لوگوں کی اور میری اوقات. بہرحال ہوپ کہ آگے دیکھیں کہ کیا ہوتا ہے. اللہ حافظ.